شراب پینے والے اور پیاس کھانے والے لوگوں سے ہمیشہ دور رہا کرو، ہمیشہ مل کر ساتھ میں کھانا کھایا کرو، صبح اٹھتے ہی اپنے ماں باپ کو خوشی سے سلام کیا کرو اور اللہ سے ان کی اچھی صحت کی دعا کرا کرو۔ حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ معلم کائنات علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے جوا کھیلنے کے سامان سے جوا کھیلا گویا اس نے اپنا ہاتھ خنزیر کے گوشت میں خون میں ڈبو دیا۔ ابن ماجہ سنہ 275۔ رافع بن حدیث سے روایت ہے کہ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا گیا، رسول اللہ کون سی کمائی سب سے بہتر ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کو اپنے ہاتھ سے کمانا اور جائز تجارت۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ خواجہ کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے رشوت دینے والے، رشوت لینے والے اور ان کے درمیان دلالی کرنے پر لعنت فرمائی۔